لا تبع آخرتك بدنياك بل بے دنیا کا بے آخرتك. بچو یہ دین اور دنیا ٹکراتے رہیں گے, یہ دنیا اور آخرت ٹکراتے رہیں گے. جب کبھی دونوں میں ٹکر ہو تو آخرت بچا لینا, دنیا جانے دینا. جب کبھی دنیا اور آخرت میں ٹکر ہو آخرت بچا لینا, دنیا جانے دینا. کہ یہ جانے والی ہے, اس نے جانا ہی ہے, وہ آنے والی ہے, اس نے آنا ہی ہے.